ये किन किन ख्यालों में हो? अल्ताफ बुखारी किसी का प्रॉक्सी हुआ? ये सब मेरे प्रॉक्सी हैं, जो ये नेशनल कॉन्फ्रेंस वाले हैं, पीडीपी वाले हैं, मेरी प्रॉक्सी हैं सब। क्या कहते हो सर? आप نیشنل کانفرنس والو یاد تھو اچھا پتہ زاس کنواس من کیا آس پھر چلو نیشنل کانفرنس اگر پی ڈی پی والو دھوک دوں مگر امن آو دل والو اقتدار امن آو روز ستجی پہ دلی اقتدار دیوان یار یار کن کن خیالوں میں ہو الطاف بخاری کسی کا پراکسی ہوا یہ سب میرے پراکسی ہیں جو یہ نیشنل کانفرنس والے ہیں پی ڈی پی والے ہیں میری پراکسی ہیں سب کیا کہتے ہو آپ کو لگتا ہے کہ الطاف بخاری کسی کا پراکسی ہوا میں ایماندار آدمی ہوں ایمان والا ہوں یہ سب میرے پیچھے آپ کو ملیں گے سٹیٹمنٹ آیا انہوں نے بولا کہ اس پروسیس تب تک پوسیبل نہیں ہے جب تک کہ بات چیت نہیں ہوگی پاکستان سے اس کے بارے میں بتائیے اب مجھے پتا نہیں ہے وہ تو ان کے والد نے فارن افیئرز ہندوستان کے ساتھ جب وہاں دستخط کیا تھا جب کرسی لائی اس وقت کہا کہ فارن افیئرز ڈیفینس اور کمیونیکیشن ان کے پاس ہے مجھے پتا نہیں ان کو دلی والوں نے کیسے اجازت رکھی ہے وہ بولتے ہیں اس پہ میں نہیں بولتا ہوں ان چیزوں پہ یہ ہندوستان اور پاکستان کے درمیان مسئلہ ہے وہ فیصلہ کریں گے اور پوچھیے سر آپ نے ریسنٹلی پرسنل اٹیک ہوا تھا اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا یار کرنے دو اتنا بھی نہیں کرنے دو گے ہار اپنی دکھ رہی ہے ان کو میرے لوگوں میں ان کو اتنا بھی نہیں کرنے دو گے بیچاروں کو